بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین، بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ آدمی بڑی تنگ و دو کرتا ہے، کوشش کرتا ہے، محنت کرتا ہے، لیکن اس سے اس کا مقصد حاصل نہیں ہوتا. اب وہ کیا کرے؟ بڑا پریشان ہے، لیکن لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا، اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا. آپ نے ایسے کرنا ہے، قرآن مجید فرقان حمید پارہ نمبر 28 میں سورۃ حشر ہے، سورۃ حشر کو آپ نے 11 روز تک پابندی کے ساتھ پڑھنا ہے. 11 روز تک جب آپ یہ عمل کریں گے، انشاءاللہ آپ کا جو مقصد ہوگا اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں آپ کو کامیابی عطا فرمائے گا. اور اگر آپ اس کو اپنا معمول بنا لیں، انشاءاللہ آپ کی جو بھی پریشانی ہوگی اس کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ اسے دور فرمائے گا اور آسانی پیدا فرمائے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو قرآن پاک سے محبت عطا فرمائے.